दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर और वज़ीर आज़म ने शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में 6 ख़वारिज की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और जवानों को सराहा है। पाकिस्तान ने मुल्क के अंदर और दीगर ममालिक में टारगेट किलिंग में भारत के मुलव्विस होने पर शदीद तशवीश ज़ाहिर की है। ओवरसीज़ पाकिस्तान ग्लोबल फाउंडेशन इस्लामाबाद में कौम के शहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए 3 रोज़ा कन्वेंशन की मेज़बानी करेगा। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारत और मकबूजा जम्मू और कश्मीर की मुख्तलिफ जेलों में गैर कानूनी तौर पर ज़ेर हिरासत हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों की हालत ज़ार पर गहरी तशवीश ज़ाहिर की है। मारूफ फिल्मी अदाकारा नीलो बेगम की चौथी बरसी आज मनाई जा रही है। आईसीसी विमेंस अंडर 19 T20 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल्स कल मलेशिया के शहर कुआलालंपुर में खेले जाएंगे। और अब इन खबरों की तफसील। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इतलात की बुनियाद पर की गई कार्रवाई के दौरान 6 ख़वारिज को हलाक कर दिया है। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इतलात की बुनियाद पर शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में ख़वारिज की मौजूदगी की इत्तला पर कार्रवाई की। कार्रवाई के दौरान हमारे जवानों ने मौसर तरीके से दहशतगर्दों के ठिकाने का पता लगाया और 6 ख़वारिज को हलाक कर दिया। ताहम शदीद फायरिंग के तबादले में एक बहादुर अफसर मेजर हमजा असरार जो अपने दस्तों की क़यादत कर रहे थे और सिपाही मोहम्मद नईम ने बहादुरी से मुकाबला करते हुए जाम शहादत नोश किया। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में 6 ख़वारिज की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और जवानों को सराहा है। अपने अलग अलग पैगामात में उन्होंने मेजर हमजा असरार और सिपाही मोहम्मद नईम को खिराज अकीदत पेश किया, जिन्होंने कार्रवाई के दौरान ख़वारिज दहशतगर्दों का बहादुरी से मुकाबला करते हुए जाम शहादत नोश किया। सदर ने दहशतगर्द अनासर के खात्मे और मुल्क के दिफा के गैर मुतज़्ज़ल अज़्म का इजहार किया है। वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इजहार किया कि वतन अजीज़ के बेटों की अजीम कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाने देंगे और रियासत दुश्मन अनासर के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिला दिया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस पूरी तरह मुतहरिक हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज़ मलिक को ख़वातीन सियासी क़ायदीन की बैनुल अक़वामी तंजीम में पाकिस्तान की सफ़ीर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी है। एक बयान में वज़ीर आज़म ने कहा है कि शाइस्ता परवेज़ मलिक का ख़वातीन सियासी क़ायदीन के कौमी नुमाइंदे के तौर पर इंतखाब ख़वातीन के हकूक़ के लिए उनकी अनथक जद्दोजहद और नाकाबिल फ़रामोश खिदमात की अक्कासी करता है। वज़ीर आज़म ने इस एतमाद का इजहार किया कि ख़वातीन सियासी रहनुमाओं के प्लेटफॉर्म के ज़रिए शाइस्ता परवेज़ मलिक पाकिस्तान को आलमी सतह पर रोशनास कराएंगी। वज़ीर दाखिला और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। उन्होंने उन्हें अपने हालिया दौरा अमरीका के बारे में बताया, जहां उन्होंने आम अमरीकी अहदेदारों, ताजिर बिरादरी और सरमायाकारों से मुलाकातें की। मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म को चैम्पियंस ट्रॉफ़ी की तैयारियों से भी आगाह किया। वज़ीर आज़म ने PCB में मोहसिन नकवी और उनकी पूरी टीम की काविशों को सराहा। वज़ीर दाखिला ने वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद में जारी तरक्याती मनसूबों की पेशरफ्त के बारे में मज़ीद बताया, जिस पर वज़ीर आज़म ने काम की रफ्तार को सराहा। मोहसिन नकवी ने इंसानी समगलरों के खिलाफ कार्रवाइयों में होने वाली पेशरफ्त की तफसीलात बताईं। वज़ीर दाखिला ने वज़ीर आज़म को मुल्क में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल से भी आगाह किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने आज इस्लामाबाद में F8 जिना एवेन्यू इंटरचेंज और F10 चौक के तौसीही मनसूबों का दौरा किया। दौरे के दौरान उन्होंने मुतल्लिक़ा अफराद को हिदायत की है कि अंडरपास की 42 दिनों में कामयाबी से तकमील के बाद फ़्लाई ओवर के मनसूबे को रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल किया जाए। वज़ीर दाखिला ने ऐलान किया कि फ़्लाई ओवर को फरवरी के दूसरे हफ्ते तक ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। इस मौके पर वफाकी तरक्याती इदारे के चेयरमैन मोहम्मद अली रंधावा ने वज़ीर दाखिला को मनसूबों पर होने वाली पेशरफ्त से आगाह किया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो भारत को अपने हथियारों की मुंतकली के इलाकाई इस्तेहकाम और उसके बालादस्ती वाले अज़ाइम को हवा देने पर पड़ने वाले गैर मुस्तहकम असरात को जहन में रखे। आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग में दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान शफ़क़त अली ख़ान ने पाकिस्तान और दीगर ममालिक के अंदर टारगेट किलिंग में भारत के मुलव्विस होने पर शदीद तशवीश का इजहार किया। एक सवाल के जवाब में तर्जुमान ने कहा कि जम्मू कश्मीर तनाज़े के बारे में पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है।
انہوں نے کہا کہ ہم عالمی برادری کی توجہ بھارت کی طرف سے کشمیریوں کے خلاف کی جانے والی بہیمانہ کارروائیوں کی طرف مبذول کراتے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں شفقت علی خان نے کہا کہ غزہ کے لوگوں کو بے گھر کرنے کی تجویز انتہائی پریشان کن اور غیر منصفانہ ہے۔ نئی امریکی انتظامیہ کے ساتھ رابطوں کے بارے میں پوچھے جانے پر ترجمان نے کہا کہ ہم امریکہ کے ساتھ متعدد سطحوں پر رابطے میں ہیں۔ اوورسیز پاکستان گلوبل فاؤنڈیشن اسلام آباد قوم کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے 3 روزہ کنونشن کی میزبانی کرے گا۔ او پی جی ایف اس تقریب میں عالمی سطح پر شرکت کے ذریعے شہداء کو وطن کے ہیروز کے طور پر خراج عقیدت پیش کرے گا۔ اوورسیز پاکستان فاؤنڈیشن کے چیئرمین سید قمر رضا نے پاکستان کی ترقی میں اوورسیز پاکستانیوں کے اہم کردار کو سراہا ہے۔ دنیا کے بلند ترین میدان جنگ سیاچن پر پاک فوج کے جوان زندگی کو لاحق خطرات کے حالات میں ملک کا دفاع کر رہے ہیں۔ -40 ڈگری کے ناقابل برداشت نقطۂ انجماد اور 21,000 فٹ کی بلندی پر پاک فوج کے جوان بے مثال عزم اور جرأت کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے نیو یارک میں پاکستان ہاؤس میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے منتخب 10 مستقل ممبران کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام کیا۔ ظہرانے میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے اراکین کو قیام امن کے مستقبل اور افغانستان کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ بریفنگ کے بعد ان امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر اور بھارت بھر کی جیلوں میں غیر انسانی حالات میں رکھے ہوئے غیر قانونی زیر حراست حریت رہنماؤں اور کارکنوں کی ناگفتہ بہ صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سری نگر میں جاری کیے جانے والے ایک بیان میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے بنیادی سہولتوں کی فراہمی سے انکار کی پرزور مذمت کی اور اسے بین الاقوامی انسانی حقوق کے چارٹرز کے تحت دیے گئے قیدیوں کے حقوق کی کھلم کھلا خلاف ورزی قرار دیا۔ اے پی ایس سی کے ترجمان نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی کونسل، ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ اور ہلال احمر کی بین الاقوامی کمیٹی سے مطالبہ کیا ہے کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں غیر قانونی طور پر نظر بند افراد کی حالت زار کا فوری نوٹس لیا جائے۔ امریکہ میں ایک فضائی کمپنی کا علاقائی مسافر طیارہ اور آرمی بلیک ہاک ہیلی کاپٹر ریگن واشنگٹن نیشنل ایئرپورٹ کے قریب فضا میں ٹکرانے کے بعد دریائے پوٹومیک میں گر گئے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق کئی نعشیاں پانی سے نکال لی گئی ہیں۔ اب تک کسی کے زندہ بچ جانے کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ فضائی کمپنی امریکن ایئر لائن نے تصدیق کی ہے کہ جیٹ طیارے میں عملے کے 4 ارکان سمیت 64 افراد سوار تھے، جبکہ ہیلی کاپٹر میں 3 فوجی سوار تھے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے واشنگٹن ڈی سی میں مسافر طیارے اور فوجی ہیلی کاپٹر کے درمیان ہونے والے الگناک حادثے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک پوسٹ میں انہوں نے کہا کہ ہمارے خیالات اور دعائیں اس مشکل گھڑی میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی عوام کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے ان لوگوں کے اہل خانہ سے بھی دلی تعزیت کا اظہار کیا جنہوں نے اپنے پیاروں کو کھو دیا ہے اور زندہ بچ جانے والوں کی حفاظت کے لیے دعا کی۔ معروف فلمی اداکارہ نیلو بیگم کی 4تھی برسی آج منائی جا رہی ہے۔ نیلو بیگم نے اپنے فنی سفر کا آغاز 1956 میں کیا، تاہم وہ 1957 میں مشہور زمانہ فلم 7 لاکھ کے گیت آئے موسم رنگیلے سہانے سے شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گئیں۔ انہیں سپر ہٹ فلم زرقا میں شاندار اداکاری پر نگار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ نیلو بیگم کو 2022 میں بعد از مرگ ستارہ امتیاز کا اعزاز بھی دیا گیا۔ وہ 2021 میں آج ہی کے دن لاہور میں انتقال کر گئیں۔ پاک فوج کے زیر اہتمام قائد اعظم فٹ بال ٹورنامنٹ آزاد کشمیر کے شہر کوٹلی میں شروع ہو گیا ہے۔ ٹورنامنٹ میں آزاد کشمیر کے تمام اضلاع کی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ آئی سی سی ویمنز انڈر 19 T20 ورلڈ کپ کے سیمی فائنلز کل ملائیشیا کے شہر کوالالمپور میں کھیلے جائیں گے۔ پہلے سیمی فائنل میں آسٹریلیا کا مقابلہ جنوبی افریقہ سے ہوگا، جبکہ دوسرا سیمی فائنل انگلینڈ اور بھارت کے درمیان کھیلا جائے گا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک رہنے کی توقع ہے، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع ابر آلود رہنے، ہلکی بارش ہونے اور برف باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 22 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 21، کراچی 27، پشاور 20، گلگت، کوئٹہ اور مری 11، مظفر آباد 17، سری نگر 6، جموں 22 اور لیہ -8 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صدر اور وزیر اعظم نے شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں 6 خوارج کی ہلاکت پر سیکیورٹی فورسز کے افسران اور جوانوں کو سراہا ہے۔ پاکستان نے ملک کے اندر اور دیگر ممالک میں ٹارگٹ کلنگ میں بھارت کے ملوث ہونے پر شدید تشویش ظاہر کی ہے۔
اوورسیز پاکستان گلوبل فاؤنڈیشن اسلام آباد میں قوم کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے 3 روزہ کنونشن کی میزبانی کرے گا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت اور مقبوضہ جموں کشمیر کی مختلف جیلوں میں غیر قانونی طور پر زیر حراست حریت رہنماؤں اور کارکنوں کی حالت ازار پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔